बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। ए अल्लाह पाक, जो ज़िंदगी गुज़र गई इस पे तेरा शुक्र अदा करते हैं। जो ज़िंदगी बाकी रह गई है इस पे तेरी रहमत के तलबगार हैं। हम सब पर अपनी रहमत के दरवाज़े खोल दे, आमीन। अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब की बहनों और भाइयों। आज मैं आप सब के लिए हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का वाक़या लेकर आई हूँ। वाक़या बयान करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और बेल का नोटिफिकेशन दबाना मत भूलिएगा। मेरे YouTube के साथियों, हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के नबियों में से एक नबी गुज़रे हैं। आपके वालिद का नाम मत्ती और आपका ताल्लुक़ कौम बनी इसराइल से था। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को शहर निनवा में पैगंबर बना के भेजे गए। आप अलैहिस्सलाम लोगों को हदायत करते, नेकी की तरफ बुलाते और बुरे कामों से रोकते थे। और आप अलैहिस्सलाम को कौम समूद की तरफ भेजे गए। इस कौम के लोग बुतों की पूजा करते थे। जब आप अलैहिस्सलाम लोगों को हक़ की तरफ बुलाते और खुदाए वाहिद पर ईमान लाने का दर्स देते, लेकिन लोग आप अलैहिस्सलाम की तालीमात का इनकार करते और हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम से कहते कि हम तेरे खुदा को नहीं मानते। इस पर आप फरमाते कि खुदा के अज़ाब से डरो जो बहुत सख्त अज़ाब है। लोग आप अलैहिस्सलाम की बातें सुनकर आपका मजाक उड़ाते और आपकी राह में रुकावटें खड़ी करते। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने कौम समूद को राह रास्त पर लाने की बहुत कोशिशें की, लेकिन भटकी हुई कौम पर आप अलैहिस्सलाम की नसीहत का कोई असर ना हुआ। तो आप अलैहिस्सलाम को यकीन हो गया कि ये लोग खुदा पर ईमान नहीं लाएंगे। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम मायूस हो गए और मायूसी की हालत में आप अलैहिस्सलाम ने कौम समूद की तबाही और बर्बादी के लिए बददुआ की। कौम समूद को बददुआ देने के बाद हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम उस शहर से निकल पड़े और चलते चलते दरियाए फ़रात के किनारे पहुँचे तो देखा कि एक कश्ती किनारे पर लगी है। लोग इस पर सवार हो रहे हैं। इनका देखा देखी आप अलैहिस्सलाम भी इस पर सवार हो गए। जिन्हें जाना था वो सब सवार होकर बैठ गए। कश्ती लोगों से भर चुकी। इसके बाद कश्ती अपनी मंजिल की तरफ रवाना हुई। समंदर पुरसुकून था, आसमान भी साफ था और मुसाफिर इत्मीनान से बैठे हुए थे। जब कश्ती बीच समंदर में पहुंची तो देखा कि आसमान पर स्याह बादल उठ रहे हैं। फिर हवाएं चलने लगीं और अचानक तूफ़ान की शक्ल इख्तियार कर गई। इसी दौरान समंदर में कश्ती डगमगाने लगी। समंदर की लहरें ऊपर नीचे होने लगी। बारिश भी तेज़ शुरू हो गई और तेज़ तूफ़ान और पानी की लहरों की वजह से कश्ती के डूबने का अंदेशा पैदा हो गया। कश्ती में बैठे हुए मुसाफिरों में से एक ने कहा, मालूम होता है कि कश्ती में कोई ऐसा शख्स भी सवार है जिससे कोई बड़ी गलती सरजद हो गई है। जब तक ऐसे शख्स को कश्ती से निकाला ना जाए, कश्ती का सही सलामत रहना महाल है। वो शख्स कौन है ये बताना मुश्किल है जब तक कि वो खुद को पेश ना करे। इस बात पर हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम खड़े हो गए और कहा, मैं ही वो शख्स हूँ जिससे बड़ी गलती सरजद हो गई है। मुझे कश्ती से निकाल दिया जाए तो आई हुई मुसीबत टल सकती है। तमाम मुसाफिर हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का मुंह देख रहे थे, जिसने खुद ही सबके सामने अपनी गलती का इजहार किया। मगर कश्ती में सवार बाकी लोगों ने एक ज़ुबान होकर कहा, ये शख्स तो फरिश्ता सिर्फ इंसान मालूम होता है। हम इसे किसी हाल में कश्ती से नहीं निकाल सकते। कश्ती में सवार बाकी लोगों में से एक शख्स ने तजवीज़ पेश की कि कुरानंदाज़ी की जाए। जिसका नाम पर्ची पे निकलेगा वही सज़ा का मुस्तहिक होगा और हम उसे कश्ती से निकाल देंगे। चुनाचा कुरा डाला गया
اور پرچی میں حضرت یونس علیہ السلام کا نام نکلا۔ اس عمل سے لوگوں کو اطمینان نہیں ہوا۔ لوگوں نے پھر قرعہ ڈالا تو حضرت یونس علیہ السلام ہی کا نام نکلا۔ اس طرح یہ عمل بار بار دہرایا گیا، لیکن ہر بار یہی ہوا کہ حضرت یونس علیہ السلام نے کہا کہ میں اپنے رب کا نافرمان ہوں، خدا کا حکم بھی یہی ہے، مجھے دریا میں ڈال دو، تمام مسافروں کی جان بچ جائے گی۔ حضرت یونس علیہ السلام کشتی کے مسافروں سے ملنا شروع ہو گیا اور کشتی کے ملاح سے کہا کہ وہ کشتی سے چھلانگ لگانے کے لیے تیار ہیں، اس لیے کہ میں نے اللہ کے حکم کا انتظار نہیں کیا۔ آخر کار کشتی کے مسافروں اور ملاح نے مان لیا اور حضرت یونس علیہ السلام کو دریا میں پھینک دیا۔ دریا میں ایک مچھلی حضرت یونس علیہ السلام کی طرف بڑھی اور نکل گئی۔ اللہ نے مچھلی سے کہا، یہ تیری خوراک نہیں ہے، یہ تیرے پیٹ میں امانت ہے جسے واپس کرنا ہے۔ چنانچہ آپ علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں اندھیرے میں رہے اور اللہ کا ذکر کرتے رہے اور معافی طلب کرتے رہے اور اللہ تعالیٰ کو پکارتے رہے۔ حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں اللہ تعالیٰ کو پکارتے رہے اور آپ نے فرمایا، اے اللہ، تیرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، تو پاک ہے، بلا شبہ میں نے اپنے ہی نفس پہ ظلم کیا اور میں ظالموں میں سے ہوں۔ بالآخر اللہ تعالیٰ نے حضرت یونس علیہ السلام کی پکار سن لی اور حضرت یونس علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ میں محفوظ رکھا۔ مچھلی نے دریا کے کنارے پہ حضرت یونس علیہ السلام کو اگل دیا۔ جب آپ علیہ السلام مچھلی کے پیٹ سے باہر آئے تو بہت ہی کمزور اور نڈھال تھے۔ آپ علیہ السلام نے کھلی فضا میں سانس لیا اور اللہ کا شکر ادا کیا۔ اللہ نے حضرت یونس علیہ السلام سے فرمایا، اے یونس، اگر تم مچھلی کے پیٹ میں میری پاکی بیان نہ کرتے تو نجات حاصل نہ کرتے۔ جس جگہ پر مچھلی نے آپ علیہ السلام کو اگلا تھا وہاں کوئی درخت نہ تھا، نہ کوئی سایہ، دھوپ ہی دھوپ تھی، گرمی بھی ناقابل برداشت تھی۔ اللہ کے حکم سے وہاں ایک بیلدار پودا اگ آیا، پودے کی بیل سے سایہ ہو گیا۔ آپ علیہ السلام سائے تلے بیٹھ گئے اور اللہ کا ذکر کرنے لگے۔ کہا جاتا ہے کہ حضرت یونس علیہ السلام کے پاس ایک ہرنی آتی تھی اور اپنا دودھ پلا جاتی تھی۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا ہے کہ ہم نے یونس علیہ السلام کو بغیر گھاس کی زمین پر ڈال دیا اور وہ بیمار تھا، اور ہم نے بیلدار درخت اگایا اور ہم نے پھر اسے 1,00,000 آدمی کی طرف بھیجا، بلکہ اس سے بھی زیادہ لوگ تھے جو آپ علیہ السلام پر ایمان لائے۔ ملک نینوا چھوڑ دینے کے بعد حضرت یونس علیہ السلام کی قوم بہت زیادہ پریشان تھی اور آپ علیہ السلام کو یاد کرنے لگی۔ آپ علیہ السلام کے نکل جانے کے بعد پچھتانے لگی۔ لوگوں نے محسوس کیا کہ آپ علیہ السلام نبی تھے اور ہدایت کے لیے آئے تھے۔ لوگوں نے اللہ سے معافی طلب کی اور وہ حضرت یونس علیہ السلام کی آمد کا انتظار کرنے لگے۔ لوگوں نے اقرار کیا کہ ہم اللہ پر ایمان لائے اور اس بات پر بھی کہ یونس علیہ السلام اللہ کے بھیجے ہوئے نبی ہیں اور آپ علیہ السلام کے لائے ہوئے پیغام پر یقین رکھتے ہیں اور یونس علیہ السلام کی تصدیق کرتے ہیں۔ اور حضرت یونس علیہ السلام کی قوم کے لوگ ایک دوسرے سے کہنے لگے کہ حضرت یونس علیہ السلام اگر ہمارے درمیان آ جائیں تو ہم سب آپ علیہ السلام کی تعظیم کریں گے اور ان کے حکم پر عمل کریں گے۔ اللہ نے حضرت یونس علیہ السلام کو حکم دیا کہ وہ اپنے قوم کی طرف لوٹ جائیں اور اللہ کا پیغام سنائیں اور انہیں برائی سے روکیں، نیکی کی طرف بلائیں، لوگوں کو آپس میں ایک دوسرے سے اچھا سلوک کرنے کی تلقین کریں۔ چنانچہ اللہ کے حکم پر جب آپ علیہ السلام اپنی قوم کی طرف لوٹ آئے تو قوم نے خوشی و مسرت کا اظہار کیا
اور آپ علیہ السلام کی آمد پر اللہ کا شکر ادا کیا۔ واپس آ کر حضرت یونس علیہ السلام نے تبلیغ کا کام شروع کر دیا اور ہدایت دینے لگے، برے کاموں سے دور رہو، ضرورت مندوں کی مدد کرو، بھوکوں کو کھانا کھلاؤ، ننگوں کو کپڑے پہناؤ، کسی کے ساتھ برا سلوک نہ کرو اور اللہ کی وحدانیت پر یقین کرو۔